Ah!
ترجمة
آئے ہو یہاں تو چپ چاپ گزر جا آئے ہو یہاں تو چپ چاپ گزر جا چپچاپ گزر جاؤ کیوں یہ زہرا کے بابا کی گلی ہے مصر کا بازار نہیں ہے چپچاپ گزر چپچاپ گزر جاؤ مانگے ان سے جو دیتا نہ ہو سنائے اس کو جو سنتا نہ ہو تم چپچاپ گزر جاؤ کامل سے میں نے پوچھا اصول حق کا ہے کیا طریقہ کہا یہ اس نے کہ سن برادر قدم رکھنا مدینے میں مگر چپ چاپ گزر جاؤ آئے ہو یہاں تو چپ چاپ گزر جاؤ
چپچاپ گزر جاؤ کیوں کیوں بیتاب نگاہی بھی یہاں بے ادبی ہے آہستہ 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 یہ دربار نبی ہے کونین کی خبر جو سرور دین تیرا جو سرور